دو غلطیاں ہوتی ہیں، ایک دانستہ غلطی ہوتی ہے، ایک غیر دانستہ۔ جی دانستہ غلطی ہوتی ہے، وہ بارے مولا علی نے فرمایا کہ قابل معافی نہیں ہوتی، یعنی جان بوجھ کے نہیں کرتی ہے، کہ کہنے کو غلطی نہ ہو جائے تو صحیح اللہ کو معاف کر دے۔ اگر غلطی نہ مارتا تو مجھے نہیں اللہ پڑے گا، لیکن اگر میرے پیر سے آ کے مار گیا تو پھر میں معافی مانگ لوں۔ مولا علی کو تو سوال کیتا گیا کہ مولا تسی یہ دسو کہ جانور انسان کی فرق ہے؟ انہوں نے کہا جانور صرف اپنے لیے سوچتا ہے، انسان دوجے لیے سوچتا ہے۔ مولا علی کو سوال کیتا گیا کہ دسو کہ یہ عذاب ہے یا آزمائش ہے؟ انہوں نے کہا اگر پیٹ میں بیماری آئے تو تسی اللہ طرف رجوع کرو تو سمجھو کہ آزمائش ہے، کہ اگر تسی نہیں اللہ کو یاد کرو تو سمجھو کہ عذاب۔ اور رسول پاک دی حدیث مبارک ہے کہ جو کچھ علی نے کہا ہے سب نے کہا۔ ایک صحابی نے کہا نا، ایک صحابی نے کہا کہ آتی نہیں شوئے تمر رسول پاک نے تیرا پردر شروع نے انہوں دتیا کیوں نہ تیرے گریا تو انہیں مولا علی کو کیا کہ یا مولا علی آتی نہیں شوئے تمر تو مولا علی نے بھی کھلنا دیا تو انہیں گریا تو برابر انہیں کیا بائی چانس ہو گیا برابر ہو گیا انہیں دوجی بڑی کیا رسول نے کہ آتی نہیں شوئے تمر تھوڑی کیوں نہ دیا رسول پاک نے پھر دیا تو بولا نہیں بول دیا تو پھر بلا پا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یا رسول اللہ میں دو باری ٹہن کو چونا منگی نے دو باری علی کو منگی نے تم بھی ماری برابر ہے۔ رسول پاک نے فرمایا کہ سخاوت میں میرا ہاتھ علی کے برابر ہے۔ میرا اور علی کا سخاوت میں برابر ہے۔ Thank you.